حیثیت ہے، حلویت کی سمجھتی اتائی ہے، کوئی دینے کی چیز ہے، کوئی خدا کے پاس بنی ہوئی ہے کسی کو بانٹنے کے لیے مٹھائی ہے؟ صرف وہ ہمارا مالک نہیں، صرف وہ ہمارا حاکم نہیں، صرف وہ ہمارا دھنی نہیں، بلکہ ہم پر مہربان بھی ہے، ہم پر مہربان بھی ہے، ہم پر منعم انعام کرنے والا، محسن احسان کرنے والا، ہمارے ساتھ مہربانیاں کرنے والا بھی ہے۔ ظاہر ہے کہ انسان ابھی دلے سے انسان احسان سے آہو بندہ بن جاتا، ہم تو ہیں ہی بندے، ہم جس کے بندے نہیں ہیں اس کی نیکیوں بھلائی سے بار بار نیکوں سے آگے ہم ان کے آگے آگے بن جاتے، اس کے زور منت بن جاتے، مہینے منت بن جاتے، سجائے کہ اللہ کے تو ہے ہی بندے، میں بھی ہم پر انعام، میں بھی ہم پر مہربانی، کیا اب بھی ہم پر اس کی بات لازم نہیں، اب بھی اس کی عبادت اس کی پر تسبل لازم نہیں؟ أَلَمْ تَرَ أَنَّ اللَّهَ سَخَّرَ لَكُم مَّا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَأَسْبَغَ عَلَيْكُمْ نِعَمَهُ ظَاهِرَةً وَبَاطِنَةً۔ اس لیے بھی اقرار کرتی ہے حکم ہمارا دیکھتے نہیں ہو کہ اللہ تبارک کا مارے کائنات کی چیزیں تمہارے لیے تابع بنا دی، یہاں تک کہ آسمان زمین کی ساری چیزیں تمہارے لیے تابع بنائی، وَأَصْبَغَ عَلَيْكُمُ نِعَمَهُ، اپنی نعمتیں تم پر طرف دی ہیں، ظاہر کہوں گا اتنا کئی نعمتیں ظاہر ہیں، کئی خوبیاں ہیں، تم پر کئی نعمتیں طرف دی ہیں، اللہ الذي خلق السماوات والارض وانزل من السماء ماء واخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بامره وسخر لكم الانهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار۔ اللہ کی نعمت و مہربانی کو یاد کرو، ان کے انعامات کو یاد کرو، جو تمہارے پاس ہے، جو تم پا چکے ہو، جو تم حاصل کر رہے ہو، جو تمہیں مل چکا ہے، یاد میں مل رہا ہے، وہ سب اللہ کی دین ہے۔ ہمارا بكم من نعمت فمن اللہ، جو بھی تمہارے پاس نعمت ہو یہ اللہ کے سوا کوئی دینے والا نہیں۔ آنکھیں کس نے بخشی، کان کس نے بخشا، زبان کس نے بخشی، دل کس نے بخشا، یہ آغا کس نے بخشی، یہ ان کس نے مہیا کیا، یہ ایمان کس نے دیا، عبادت کس نے بخشی، عبادت سکھانے کے لیے قرآن کو کس نے اتارا، قرآن کو سمجھانے کے لیے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کس نے بھیجا۔ ہمارا لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم، مومنوں پہ اللہ کا احسان ہے، احسان تو سب پہ ہے، یا مومنوں کو آج کیوں کیا، کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کا احسان ان لوگوں کو ہوگا جو ان کو مانتے، جو ان پر ایمان رکھتے، جو ان کی بات کی تصدیق کرتے۔ ہمارا لقد من اللہ علی المؤمنین، اللہ نے مومن داروں پر بڑا احسان کیا، اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم، انہیں میں سے ان کو اسے ایک رسول بنا کے بھیجا، یتلو علیہم آیات، ان کی آیتیں پڑھ کے سنائے، ویزکیہم، ان کا تزکیہ کرے اور تربیت کرے، ویعلمہم الکتاب والحکمہ، انہیں قرآن حدیث سکھائے، وان کانوا من قبل لفی ضلال مبین، پہلے اس سے کتنے بھی گمراہ تھے لیکن ان کی صحبت سے، ان کی آیات سننے سے، ان کے کلمات سننے سے وہ نیک بن جائیں گے، صالح بن جائیں گے، ایماندار بن جائیں گے، نیکوکار بن جائیں گے۔ تو یہ سارے انعامات اس کے ہیں۔ اب کائنات کو دیکھو،
الله الذي خلق السماوات والارض سورت ابراہیم کے پاس لوگوں کو نہ فرمایا اپنے معبود کو پہچانے اپنے مولا کو پہچانے اپنے حاکم کو پہچانو جس نے آسمانوں کو بنایا جس نے زمین کو بنایا وہی تمہارا معبود ہے وہی تمہارا مشکل کشا ہے وانزل من السماء ماء آسمان سے پانی جس نے اتارا وہی تمہارا مشکل کشا ہے فأخرج به من الثمرات زمین میں سے کئی چیزیں پیدا کی سبزیاں اناج گھاس پتے فروٹ وغیرہ ساری چیزیں پیدا کی یہ بھی اسی جس اللہ نے یہ چیزیں بنائی تمہارا مشکل کشا وہی ہے یہ کیوں رن کر لو یہ تم پر انعام ہے کہ تمہارے لیے ان کا انتظام کیا وسخر لکم الفلک لتجری فی البحر بأمره کشتیوں کو جہازوں کو تمہارے لیے تابع بنایا کہ تم ان پہ چڑھ کے سوا کرتے ہو پانی میں وسخر لکم الانہار وہ نہرے اور دریاؤں کو تمہارے لیے تابع بنائے اس کا جو انعام وَسَخَّرَ لَكُمُ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ دَائِبَيْنِ یہ سورج اور چاند جو پھر رہے ہیں چل رہے ہیں دن کو روشنی رات کو روشنی پہنچانے کے لیے بنائے یہ اللہ نے تمہارے لیے بنائے ان کا تم پر احسان وَسَخَّرَ لَكُمُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ رات اور دن بھی تمہارے لیے بنائے تاکہ تم آرام بھی کرو اپنی کمائی اور معاش کی کوشش بھی کرو وَآتَاكُم مِّن كُلِّ مَا سَأَلْتُمُوهُ اس کے علاوہ جو کچھ مانگتے جاتے ہو تمہیں اللہ دیتا جاتا ہے وَآتَاكُم مِّن كُلِّ مَا سَأَلْتُمُوهُ جو تمہیں دیتا ہے وہ ملتے وہ تم جو مانگتے ہو تمہیں دیتا جاتا ہے فَسَمَعَ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا اگر اللہ کی نعمتوں کو تم گنتی کرنے لگ جاؤ شمار کرنے لگ جاؤ تم گنتی نہیں کر سکتے لیکن اس کے باوجود بھی ان الانسان ظلوم الکفار انسان ظالم بھی ہو اور ناشکر بھی ہے ظالم کیسے اللہ کے ساتھ شریک بناتا ہے جب تمہارا مالک اللہ ہے تمہارا حاکم اللہ تمہارا رزق دینے والا اللہ تم پر انعام کرنے والا تم پر احسان اور تمہارے ساتھ بھلائی کرنے والا ایک اللہ تمہاری حاجات کو پورا کرنے والا ایک اللہ جو مانگے تمہیں دینے والا ایک اللہ بے انتہا بے حساب بے عدد لامتناہی انعام کرنے والا تم پر ایک اللہ پھر بھی تم دوسروں کی پوجا کرو اس سے بڑھ کر کیا ظلم ہوتا ہے ظلم بولتے ہیں وہ لوگ شہری ہے محلی حقدار کا حق دوسرے کو دینا یہ ہے ظلم اب تم پر حق عبادت کا کس کا ہے ایک اللہ کا جس نے تمہیں بنایا ایک اللہ کا جو تمہارا مالک ہے ایک اللہ کا جس کے تم بندے ہو ایک اللہ کا جس کے تم پر انعام و احسانات ہے جس کی تم پر مہربانی ہے یہ اس کا حق ہے اگر کسی اور کو دینا ہے تم ظلم نہیں کرتے ہو ایک غریب کے ساتھ ظلم کرنے والا حق مارنے والا کی عاقبت کیا ہوگی اب ظلم ظلمات اللہ بن کیا بس ایک ظلم قیامت میں کئی ظلم دکھائی دیں گے مثلا زمین کا معاملہ حدیث ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی من اخذ ارض غیره قدر شبین بحق غیر حق طلقہ اللہ سبع عظیم یوم القیامت جو ایک بالش کے برابر کسی کی زمین نہ حق لیتا ہے سات زمین قیامت میں درد میں لٹکائی جائیں گے یہ ادنا ظلم کہ جائے کہ اللہ کے حق کو مارا جائے اس سے بڑھ کر کوئی ظلم ہے اس لیے فرمایا ان الشرک لظلم عظیم سب سے بڑا ظلم جو شرک ہے تو فرمایا اتنی نعمتوں کے باوجود انسان ظالم ہے اور پھر فرا کفار نہ شکر بالکل نہ شکریہ بیٹا اللہ دیتا ہے کون ماں کے پیٹ میں بناتا ہے کئی کاریگر وہاں جاتا ہے
دور کی کسی پیر کی وہاں کرامت ہے؟ کسی سائنسدان کی کافی ہو؟ کسی کاریگر کی کاریگری ہے؟ بتا سکتے کون وہ کاریگر ہے؟ فرمایا وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ ثُمَّ جَعَلْنَاهُ نُطْفَةً فِي قَرَارٍ مَكِينٍ ثم خلقنا النطفة علقة وخلقنا العلقة مضغة وخلقنا المضغة عظاما وكسونا العظام لحما ثم انشأنا خلقا آخر وتبارك الله أحسن الخالقين. سورة مؤمنون کے پہلے رکوع میں فرمایا انسان کو ہم نے ان کی شروعات پیدا جو کی وہ مٹی سے بنائی، پھر اس کا سلسلہ ہم نے نطفے سے بنایا، پھر 40 دن کے بعد نطفے کو ہم نے خون بنایا، پھر 40 دن کے بعد نطفے خون کو ہم نے گوشت بنایا، پھر گوشت کو ہڈیاں بنائی، پر ہڈی کے گوشت بنایا، ثم انشأنا خلقا آخر، اس کے بعد پھر اس کی اور پیدائش کو بنایا، الم یجعل له عینین ولسانا وشفتین، کان بھی بن گئے، آنکھیں بھی بن گئی، دو ہونٹ بھی بن گئے، زبان بھی بن گئی، وجعلنا سمیعا بصیرا، دیکھتا بھی ہے سنتا بھی ہے، بناتا اللہ ہو الذی یصوركم من الارحام کیف یشاء لا الہ الا هو العزیز الحکیم. اور پیوں کے پوجنے والے بتاؤ ماں کے پیٹ میں شکل کون بناتا ہے، سورج کون بناتا ہے؟ یہ وہ ایک اللہ ہے کہ ماں کے پیٹ کے اندر یخلقکم فی بطون امہاتکم خلقا من بعد خلق فی ظلمات ثلاث ذلکم اللہ ربکم لہ الملک لا الہ الا ھو فانا تصرفون. سورت دعہ کے پہلے رکوع میں فرمایا ماں کے پیٹ کے اندر تینوں دھیروں کے اندر تین کھیلوں کے اندر تمہیں بنا بنا کے گھر بناتا ہے، نتوے سے خون خون سے گوشت گوشت کے ہڈیاں بنا بنا کے تیار کر کے نکالتا ہے، کون ہے وہاں کا آئے گا؟ والذی یصوركم فی الارحام کیف یشاء، جیسا بھی چاہے صورتیں بناتا ہے، لا الہ الا هو العزیز الحکیم، وہی ایک کاریگر ہے، اس کے سوا کوئی بھی نہیں ہے. کون ہے خالق؟ اللہ. یہ نعمت اللہ کی ہے، بیٹے بیٹیاں نعمت اللہ کی ہے، مانتے ہو؟ یہ علی بخش ہے، یہ غلام رسول ہے، یہ پیر بخش ہے، یہ نبی بخش ہے، یہ امام بخش ہے، سالار بخش ہے، مدار بخش ہے کیا؟ یہ ہے نا شکری، اللہ دے بنا کے نکالو اور شکریہ کسی اور کا کہ فلاں نے بخشا. آپ بہترین سب کو میں تو خطے کی پوچھا کرنا ہے، سمجھ آئی میں بات؟ ہمارا انجن سارے لگو ملک تھا، جو مانتے ہیں وہ بھی تمہیں دیتا دیتا ہوں، پھر بھی تم ظالم اور پھر بھی نہ شکر، یہ ہے نہ شکر. تو میرے دوستو، ایک طرف تم ہمارا مالک ہے، ہم اس کے بندے ہیں، یہ بات بھی بتاتی ہے کہ ہم پہ اس کی عبادت فرض ہے، اس کی بندگی لازم، پھر اس کے انعامات، پھر اس کی مہربانیاں جس میں کوئی شریک نہیں، یہ بھی چیز چاہتی ہے کہ ہم اس کی عبادت کریں. لیکن یہاں تک تو بعض لوگ اتفاق کر جاتے ہیں کہ چلو جی ٹھیک ہے، وہ ہمارا مالک، وہ ہمارا مالک، لہذا اس کی بندگی ہم پر ضروری ہے، چلو جی ان کے ہمارے پر ہم پر انعامات ہیں، لہذا ہمیں الجلال احسان الاحسان، ہمیں لازم کی عبادت کرنا. لیکن آگے چل کے اختلاف پڑتا ہے کہ عبادت وہ کون سی ہے جو اللہ کی کرنی چاہیے. اللہ تو ہمیں مقید کہتا ہے، جیسے چاہو کرتے ہو، جیسے چاہو عبادت کرتے ہو، اس طرح نہیں. فرمایا فانتی اللہ کما علمکم ما لم تکونوا تعلمون، سمجھ آئی میری بات کہ نہیں؟ ہاں، سورج بکرا کو نکالو 31 گروہوں کو، فرمایا فانتی اللہ کما علمکم ما لم تکونوا تعلمون، اللہ کی عبادت اس طرح کرو، اللہ کو یاد اس طرح کرو جسے تمہیں سکھایا گیا، جس طرح اللہ نے سکھایا ہے،
اللہ نے کیسے سکھایا؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے آ کے سکھایا، نماز کا حکم آیا پڑھ کے دکھایا، ہمارا سلو کما ہے تم یو سلو، جیسے میں اللہ کی عبادت کرتا ہوں ویسے ہی پڑھتا، خلیاں نہیں بنا سی کا کم حج پہ آیا سبایا حج کے آتا مجھ سے سیکھو، لالی لال کا امداد عام کم ہارا شاید اس سال کے بعد میں یہ آپ سے ملاقات نہ مجھ سے آکام لے لو، یہ نہیں کہا میرے بعد خلا سے لینا، خلا پیر سے لینا، خلا امام سے لینا، خلا بزرگ سے لینا، خلا صوفی سے لینا، یہ نہیں کہا مجھ سے لینا لے لو، میں جانے والا اب اللہ کا ذکر وہی ہے جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نماز وہی ہے جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حج وہی ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، عمرہ وہی ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کبھی کبھی آپ یہاں بیٹھتے ہیں کئی لوگ کبھی ان کا ذکر دیکھا کیا کو ایسے بات ہے یہ رسول اللہ نے کیا، ایسے بات ہے ایسے بات ہے ایسے بات ہے ایسے بات ہے، کتنا مزہ کر بھی ذکر مولوی کو جاؤ بیت اللہ نے بیٹھے خدا کے واسطے مجھے بتاؤ یہ کل بھی ذکر رسول اللہ نے کہا کہاں سے تم نے لایا، کس نے آپ کو یہ کل بھی ذکر سکھایا، اللہ نے بھیجا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، تم نے یہ کہاں سے لیا کہ راہ کی تم نے روی بتو کی تانت کا سن کی نہ رسیب کا پڑے آیا ابھی راستہ کچھ اور لیتے ہو اور امید رکھتے ہو نجات کی، نجات کے راستے پہ تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا، من آسانی دخل الجنہ من آسانی فقد ابا، آپ نے فرمایا بے انصاف امت جنت میں جائے گی الا من ابا، مگر جس نے انکار کیا میں جنت میں نہیں جاتا، میں نہیں جاتا، نہیں جب آیا رسول اللہ آپ نے پوچھا تو انکار کون کرے گا، جنت میں جانے سے انکار کون کرے گا، فرمایا جنت کو جانے کے لیے بھی راستہ اور اس پر کھڑا مجھے اللہ نے کیا، میں جا رہا ہوں اس راستے پر، من آتا نہیں دخل جنت جو میرے پیچھے پیچھے آئے گا وہاں پہنچے گا، وہ من آسانی جو میں علاقہ مانی کہتا ہے میرے پیچھے نہیں آتا اس کو جنت میں جانے سے انکار، سمجھ آئی بات، اب یہ سب گند مانا اللہ ہی اللہ ہی اللہ ہی اللہ یہ کہا اور پھر کرتے کر بھی ذکر ہوتا ہے، ذکر جو کام ہے وہ زبان کا، اللہ نے سب وضو کے کام تقسیم کر دیے، ہر ایک اٹھنے کا کام مقرر کیا، سننا کس قبضے کا کام ہے، کان کا، اب کوئی کان کو بند کر دے آنکھوں سے سنے گا، دیکھنا کام آنکھ کا ہے، اگر آنکھیں بند کر دے تو سنے گا یہ سنے گا نہیں، دیکھے بولنا کام زبان کا ہے، ہاتھ سے نہیں بولا جاتا، صحیح ہے کھانا منہ سے کھائے ناک سے کھائے تو کسی کو آپ دیتے ہو اب تو سننے کے لیے تو ناک کی بجائے منہ سے سنتا ہے، دیکھ گئے انسان تو ہر چیز اللہ نے اس نے ذکر تقسیم کی، ذکر جو ہے فعل زبان کا، ذکر فعل انسان یہ زبان کا کام ہے، دل کا کام نہیں، دل ارادہ ہوتا ہے، دل میں نیت ہوتی ہے، دل میں خیال ہوتا ہے، دل میں قصد ہوتا ہے، دل میں خوشی ہوتی ہے، دل میں غم ہوتا ہے، لیکن دل میں پہلا نہیں ہوتا ہے، اگر کسی طرح پڑھو پڑھو تو میں پڑھا ہوں وہ تو کل مکان ہے، کب جس چیز کو چاہے گا وہی کام ہوگا، آپ نے سمایا ایک سرحد سرحد کے سب کلو، جب دل ٹھیک ہوگا اردو ٹھیک ہوں گے، اگر دل کسوں کو چاہے گا مجھے پار کرے گا تو نہیں کہے گا، سمجھ آئی بات کہ نہیں، ہاں جی تو وقت مسئلہ والے پڑا ہے کہ ذکر جو ہے وہ زبان سے ہوتا ہے، دل میں خوشی اور غم ہوتا ہے، دل میں ارادہ ہوتا ہے، دل پسند کرتا ہے، لیکن زبان کا فیر ذکر یہ کسی نبی سے صاحب سے کل سے ذکر کیا
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قلب سے کی کا کوئی سبق نہیں. یہ اتنے بلا دیے تھے اس کا نمو جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھی ہے وہی نماز تو وہی طواف جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا وہی طواف ہے. تمہاری طرح رسول اللہ نے طواف نہیں کیا کہ لوگوں پہ چڑھ کے اور دھکا دے کے جا کے جانا. رسول اللہ کے زمانے میں یہ نہیں تھا کہ امام سلام پھر نہیں آگے بھاگ جاتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں کیا کہ طواف کے بغیر جا کے جو اس کو چوما. آپ نے چوما